عورتوں کے پردے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں اور کتنی سخت وعیدیں بیان ہوئی ہیں؟ دیکھیے عورتوں کو یہ پردہ کرنا فرض ہے, اور عورت جو ہے وہ اپنے سر کی چوٹی سے لے کر اپنے پاؤں تک ہونا پڑتا ہے, سب کو ڈھانپنا ضروری ہے, اور اگر نہیں ڈھانپے گی تو پھر وعیدیں موجود ہیں شریعت میں, بے تاشا عورت کوئی مردوں کو کھلم کھلا ایک دعوت دے رہی ہے, اور اس طرح معاشرے میں جو ہے وہ بد عملی اور بے حیائی پھیلتی فوج پھیلتا ہے, جس کا سبب یہ عورت لگتی ہے. عورت کو پورا ایک پردہ کرنا چاہیے اور پردے میں رہنا چاہیے پوری طرح, اور خاص طور پہ چہرہ ہے چہرے کو ڈھانپ کے رکھنا چاہیے. اگرچہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے, دلائل سے ہی بات واضح ہوتی ہے کہ چہرے کا, ہاتھوں کا اور پورے جسم کا پردہ, اور یہی پردہ معمول گئی تھا نبی اسلام کے دور میں, اور جو حجاب حکم آیا تو یہی مقصد تھا کہ اپنے آپ کو پوری طرح عورت چھپا دے اور پوری طرح چھپ کر چھک کر اپنے گھر سے باہر نکلا کر. اگر ایک عورت یہ نہیں کرتی تو وہ اللہ رب العزت کے امر کی منکر ہے, یہ امر میں کوتاہی کر رہی ہے, اور یقیناً اس کو پھر اس کی جواب دہی ہے اور بات پرس ہوگی, یقیناً جس کا حساب دینا ہوگا تو کہ بہت ہی کڑا اور خطرناک ہوگا.